السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم سامعین کرام، الحمدللہ آج ہم پڑھیں گے سورۃ البقرہ آیت نمبر 58 سے لے کر کے انشاءاللہ 59 تک پڑھیں گے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا سے لے کر کے بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ تک آج ہم پڑھیں گے۔ تو چلیے دوستو، سبق کو شروع کرتے ہیں۔ میں جس طرح سے آپ کو پڑھاؤں گا، آپ کو بھی اسی طرح سے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے۔ چلیے سبق کو شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ آپ کو کیا کرنا ہے؟ سب سے پہلے حروف کا پہچانیے، اس کے بعد آپ پڑھیے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ یہاں پہ دیکھیے تو کا نشان آیا ہے، ٹھیک ہے، آیت کے درمیان تو ہے، تو آپ یہاں پہ کیا آیت کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا۔ آپ کی اگر سانس ہے تو آپ ملا کر کے پڑھیے، اگر سانس باقی نہیں ہے تو آپ یہاں پہ سجدہ کر کے یہاں پہ آپ روکیے، آپ کی جو سانس ہے یہاں پہ آپ توڑیے، ٹھیک ہے۔ پھر پیچھے سے پڑھیے، وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي تنوین کے بعد کیا آیا ہے؟ غین آیا ہے۔ یہ کیا ہے؟ اظہار کا قاعدہ، تو آپ کو اظہار کرنا ہے۔ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ فَأَنزَلْنَا میم ساکن کے بعد کیا آیا ہے؟ فا آیا ہے، کیا اظہار شفاوی ہے، تو آپ کو اظہار کرنا ہے۔ نون ساکن کے بعد زا آیا ہے، حروف اخفا ہے، تو آپ کو اخفا کرنا ہے۔ فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ تنوین کے بعد کیا ہے؟ میم آیا ہے، ادغامی یاروالن کا میم ہے، تو آپ کو یہاں پہ گناہ کرنا ہے۔ رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ۔
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا. अगर आपकी सांस बाकी है तो आप मिला करके पढ़िए, अगर बाकी नहीं है तो आप आयत कर सकते हो, ठीक है, यानी रोक के आप पढ़ सकते हो. على الذين ظلموا उसके बाद फिर पीछे से आपको पढ़ना है فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ठीक है दोस्तों, मैं एक बार रीडिंग पढ़ता हूँ, आप अच्छी तरह से सुनिए. بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وسنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. ठीक है दोस्तों, आपको क्या करना है, वही कुलना से लेकर के बीमा कानू या सुकून यहाँ तक क्या करना है आपको, आप अच्छी तरह से पहले हुरूफ को पहचानिए, उसके बाद पढ़िए, और जो मुश्किल अल्फाज आपको लगे उसको आप अच्छी तरह से हिज्जा करके पढ़िए, और ग्रामर के साथ एक से तीन दो मरतबा अच्छी तरह से रीडिंग पढ़िए. ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप हमारे चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए. ठीक है, फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.